الرحمن الرحیم، آپ اپنے سبق کا آغاز کرتے ہیں اللہ کے پاک نام کے ساتھ۔ آج ہم بات کریں گے، ہم سب کے اندر پیارے بچوں، آپ سب لیڈر بن سکتے ہو، آپ کے اندر ایک چھوٹا سا لیڈر چھپا ہوا ہے۔ لیڈر وہ ہوتا ہے جو کام کرنے میں پہل کرتا ہے، اور آپ جو ہے، اگر خالی میں آپ کو بتاؤں گی تو آپ بھول جاؤ گے، اگر میں آپ کو سکھاؤں گی تو آپ کو کچھ یاد رہے گا، لیکن اگر آپ میرے ساتھ مل کے کام کرو گے تو آپ نئی چیزیں سیکھو گے۔ تو جو ہیبٹس، عادات ہوتی ہیں، وہ بہت بڑے لیڈر بناتی ہیں۔ تو آئیں اپنے اندر اچھی عادتیں ڈالیں، جیسے سچ بولنا، وقت پہ کام کرنا، محنت کرنا، تاکہ آپ سب اچھے لیڈر بن سکو۔ تو آج ہم بھاری حروف پہ بات کریں گے۔ جیسے بھاری میں وہ لفظ جو بھ کی آواز نکالتے ہیں، وہ بھاری حروف کہلاتے ہیں۔ جیسے یہ ہے بلی، بے سے بلی، ب لام یہ بلی۔ بلی جو ہے یہ سادہ حرف سے سٹارٹ ہوتی ہے، بلی سے، لیکن اگر اس کے درمیان اگر بے ہے بہ بنا دیں گے تو یہ بن جائے گا بھاری بے، بھ، بھالو، بے الف بھا لام واولو، بھالو، بھالو۔ اور یہ ہے پنکھا، پنکھا، پے پ ن کا ہا، پنکھا۔ پنکھا جو ہے وہ سادی پے سے شروع ہوتا ہے، لیکن ہم پھول بولتے ہیں، آپ نے دیکھا ہے نا، پھول، پھول، پھ، پھ واو لام، پھول۔ پھول میں جو پھے ہے وہ بھاری آواز ہے، تو پھول، پھول۔ اسی طرح یہ ہے تتلی، تتلی، ت تے دو دفعہ آتا ہے، تتلی لام یہ لی، تتلی، لیکن اگر تے کے ساتھ ہے بن جائے گا تو یہ بن جائے گا تھ، تھالی، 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 تھ الف تھا لام یہ لی، تھالی، یہ بن جائے گا تھالی۔ اسی طرح یہ کیا ہے، ٹماٹر، شاباش۔ ٹماٹر کس سے سٹارٹ ہوتا ہے، ٹ سے، ٹ م الف ٹماٹریٹر، ٹماٹر۔ اور اگر آپ ٹیسٹ کے ساتھ ہے ملا دیں تو یہ بن جائے گا ٹھ، ٹھ سے کیا بنتا ہے، یہ کون سی تصویر آپ دیکھ رہے ہیں، ٹھیلا، شاباش۔ آپ اس کو اردو کو لکھتے بھی جائیں، ٹھے یہ ٹھی لام الف لا، ٹھیلا، پھر ہے شاباش۔ یہ کیا نظر آ رہا ہے، جیم سے جوتا، جیم سے جوتا، جیم واو جو، تے الف تا جوتا۔ اور اگر یہی ہم جیم کے ساتھ ہے لگائیں تو بھاری آواز بن جائے گی جھ، جھنڈا، جھ۔ یہ کو کیا شکل آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ ہے پاکستان کا پیارا جھنڈا، جھ نون ڈال الف تا جھنڈا۔ اور یہ کیا ہے، چاند، شاباش، چے الف چا نون اور دال ساکن، چاند۔ اور اگر ہم چے کے آگے ہے لگا دیں تو یہ کیا بن جائے گا، چھ، چھ جو ہے اس سے کیا بنتا ہے، چھتری، چھ تے چھت رے یہ ری، چھتری۔ تو چھ سے کیا بنا، چھتری۔ یہ کیا ہے، درخت، شاباش، دال رے در، خے تے خط، تے ساکن ہے درخت، اور درخت جو ہے دال سادی دال ہے، اگر اس سے پہلے ہے لگا دیں تو بن جائے گا دھ، دھ سے کیا بنا، یہ کیا پڑی ہے ریل، دھاگے کی، دھاگا، دھ الف دھا گاف الف گا، دھاگا۔ یہ کیا ہے، ڈول، بالٹی بھی اس کو کہتے ہیں، ڈال واو لام ڈول، ڈال واو علیحدہ علیحدہ لکھا جاتا ہے، اور آخر میں ہے لال لام ساکن۔ اور اگر ہم اسی کو ڈھ پڑھیں گے، ڈھ سے کیا بنتا ہے، ڈھول، شاباش، ڈھ واو لام ڈھول، ڈھول۔ اب اگلی تصویر دیکھیں آپ کو کیا نظر آ رہا ہے، یہ ہے شاباش، ک سے کرسی، کاف رے کر سین یہ سی، کرسی۔ اور اگر آپ کاف کے ساتھ ہے لگا دیں تو یہ بن جائے گا کھ، کھ سے کیا بنتا ہے، کھانے کی چیز، کھیرا، کھ یا، کھ یا یہ کھی رے الف را، کھیرا، کھیرا۔
پھر یہ کیا ہے؟ گاجر، گاف الف گا جیم رے جر، گاجر، گاجر، گاجر اورنج کلر کی ہوتی ہے، سبزی ہوتی ہے. پھر ہے گاف ہ گہ، گھ سے کیا بنے گا؟ گھوڑا، گھوڑے کے اوپر سواری بھی کرتے ہیں، گھوڑا، گھوڑا، گھ واؤ رے الفڑا، گھوڑا. یہ ویڈیو آپ کے لیے پاکستان ہوم اسکول کی طرف سے پیش کی گیا. یوٹیوب چینل پہ جائیں اور دوسری ویڈیوز بھی دیکھیں.